السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بين النبوة والعظمة، نبوت اور کمالات میں فرق. الفرق بين النبوة والعظمة هو أن مقاييس الكمال في النبوة يقاس بمن في السماء، ومقاييس العظمة تقاس بمن في الأرض، ويا ما أسوأهم. نبوت اور عظمت میں فرق یہ ہے کہ کمال کا معیار نبوت کے اندر آسمان والوں کے حساب سے ناپا جاتا ہے، اور عظمت ناپی جاتی ہے زمین والوں کے حساب سے. آسمان والے کتنے کامل ہیں اور زمین والے کتنے نیچے ہیں. النبوة سماء تتكلم نورا والعظمة تراب يصعد غرورا. نبوت آسمان ہے جو نور کے بول بولتا ہے، عظمت مٹی ہے وہ غرور سے اوپر اٹھتی ہے، گرد و غبار اٹھتی ہے. الا العظمة المستمدة من النبوة، لیکن جو عظمت نبوت سے ماخوذ ہوتی ہے وہ نور ہوتی ہے، زمین کا جو آسمان کے نور سے مل جاتا ہے. ان للشیطان دواب یمتطیها لیصل بها الى ما یرید من فتنة الناس و اغوائهم و ایذائهم. شیطان کی کچھ سواریاں ہیں جن پر وہ سوار ہوتا ہے تاکہ پہنچے جہاں وہ چاہتا ہے پہنچنا، یعنی لوگوں کو گمراہ کرے، بہکائے اور ان کو اذیت پہنچائے. کچھ لوگوں کو اس کے لیے آلائے کار بناتا ہے، وہ شیطان کا آلائے کار ہوتے ہیں. منہا علماء السوء، علماء سو بھی انہی میں سے. ومنہا جہلۃ المتصوفۃ وزنادقتہم، جاہل صوفیہ بھی انہی میں سے. ومنہا محترف السیاسہ، پیشاور سیاسی بھی ہیں. ومنہا طالب الزعامہ، لیڈری کے طالب بھی ہیں. ومنہا طواغیت الحکم، اور ظالم و جابر حکمراں بھی ہیں. ومنہا المنحلون من الادباء والشعراء، آبرو باختہ ادباء اور شعراء بھی انہی میں ہیں. ومنہا المدعون للفلسفۃ والحکمہ، اور حکمت و فلسفے کے دعوے دار بھی ہیں شیطان کے ایجنٹوں میں. ومنہا الفنانون فی الرقص والغناء، اور ناچ اور گانے کے آرٹسٹ بھی ہیں انہی میں. ومنہا المرتزقون بالصحافة، صحافت کو پیشہ بنانے والے بھی ہیں. ومنہا المرتزقون بالفکر والجمال، آرٹ اور حسن کے نام پر دھوکہ دینے والے اور نجاست بانٹنے والے بھی ہیں. ومنہا الآکلون باللحا، داڑھی اور اماموں سے کھانے والے بھی انہی میں ہیں. وَأَقْوَى هَذِهِ الدَّوَابِّ وَأَسْرَعُهَا، وَأَقْوَى هَذِهِ الدَّوَابِّ وَأَسْرَعُهَا الشیوعیون، کمیونسٹ اور اشتراکی لوگ انہی میں ہیں. وَأَضْعَفُهَا وَأَخْسَرُهَا مُجْرِمُ الْفَقْرِ وَالْجَهَالَةِ وَالتَّشَرُّدِ، اور جو فقر و فاقے میں مبتلا ہیں لیکن مجرمانہ ذہنیت رکھتے ہیں، وہ سب سے کم درجے کا فساد پھیلاتے ہیں. ان للحق جنودا يخدمونه منهم الباطل، حق کے بہت سارے لشکر ہیں جو حق کی خدمت کرتے ہیں. کبھی باطل بھی حق کے لشکر میں آ جاتا ہے، لیکن وہ باطل ہی رہے گا اگرچہ اللہ تعالیٰ حق کی خدمت اس سے لے لیتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم کو حق پر قائم رکھے، بہت سارے برے لوگوں سے بھی اللہ تعالیٰ حق کی خدمت لے لیتا ہے.
ان اللہ تعالی یؤید هذا الدین بالرجل الفاجر، بس اللہ تعالی ہمیں فاجر نہ بنائیں. ادوات الشفاء، شفا کے اسباب. اذا اجتمع لمریض الهموم والاعباء ركون الى الله وتذكر لسيرة رسول الله وجو مرح ونغم جميل وسمار ذو اذواق وفكاهة فقد قطع الشوط الاكبر نحو الشفاء. کوئی آدمی ٹینشنوں کی وجہ سے، بوجھ کی وجہ سے، ڈپریشن کی وجہ سے بیمار ہوا ہو، اگر اس کے لیے یہ چیزیں جمع ہو جائیں کہ اللہ کی طرف رجوع ہو جائے، سیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا استحضار ہو جائے، جوون مرحن خوش فضا اور ماحول مل جائے، خوش کن دلچسپ، نغم جمیل خوبصورت نغم گی کی فضا قائم ہو جائے، اور بات چیت کرنے والے یار دوست، سمار سمیر کی جمع، بات چیت کرنے والے، دل بہلانے والے، جو ذوق رکھتے ہوں، ٹیسٹ رکھتے ہوں اور ظریفانہ مزاج رکھتے ہوں، فکاہ، تو پھر یہ شخص شفا کی جانب ایک بڑا مرحلہ طے کر لیتا ہے. قیصارت الشیطان، شیطان کی بانسری، اور حبالتہ اس کا جال اور اس کے دنانیر. الفن قیصارت الشیطان، فن شیطان کی بانسری، عورت شیطان کا جال. علماء سو دراہمہ و دنانیر، شیطان کا مال ہے. یا اللہ علماء سو میں نہ بنائیے ہم. لذت العابدین فی المناجات، عابدین کی لذت اللہ سے مناجات کرنے میں ہوتی. ولذت العلماء فی التکفیر، فی التفکیر، اور علماء کی لذت سوچنے میں ہوتی ہے. ولذت الاسخیاء فی الاحسان، اسخیاء کو مزہ ملتا ہے کسی کو دینے لینے میں، مصلحین کو مزہ ملتا ہے رہبری کرنے میں، اشقیاء کو مزہ ملتا ہے لڑائی جھگڑا کرنے میں، اختلاف کرنے میں، کمینوں کو مزہ ملتا ہے اذیت پہنچانے میں، گمراہوں کو مزہ ملتا ہے گمراہ کرنے میں. اللہ العاقل یرى اللہ فی کل شیء، عاقل ہر چیز میں اللہ تبارک و تعالی کا استحضار کرتا ہے. نظام کی باریکی میں، وروعۃ الجمال جمال کی کشش میں، حسن کی خوبصورتی کی کشش میں، ابداع الخلق مخلوق کی کاریگری جو اللہ نے کی ہے، اور ظالموں کو جو اللہ مزہ چکھاتا ہے، سب میں اللہ تعالی کی تجلیات ظاہر ہوتی ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی النبی وعلی آلہ واصحابہ.